شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال الله تعالى: وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. وقال الله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. میرے محترم دوستو اور بزرگوں، ہر انسان کی اللہ پاک نے چار منزلیں بنائی. ایک منزل تو ہے ماں کے پیٹ کی، دوسری منزل ہے قبر کے پیٹ کی، دوسری منزل ہے دنیا کے پیٹ کی، تیسری منزل ہے قبر کے پیٹ کی، اور چوتھی منزل ہے قیامت کی اور آخرت کی. وہ بالکل آخری منزل ہے. ماں کے پیٹ کے اندر انسان کا بدن بنتا ہے، اس میں روح ڈالی جاتی ہے. انسان کے بدن سے جو اعمال تیار ہوتے ہیں، اسی کے اوپر انسان کی کامیابی ناکامی کا دار و مدار ہے. دو باتیں اگر ٹھیک ہو گئی تو انسان کامیاب ہوگا. دل کا یقین صحیح ہو جائے، بدن سے تیار ہونے والے اعمال صحیح ہو جائیں، اس کے جو ذریعے ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے ماں کے پیٹ میں بنا دیے. دل ہر ایک کو ایک دیا اللہ نے، اور اسی طرح بدن کے حصے سب کو برابر دے دیے. دو آنکھ اور دو کان، ایک زبان، دو ہونٹ، دو ہاتھ، دو پیر، سب کو برابر برابر دیا. چاہے کتنا ہی زیادہ روحانی اور دینی کام کرنے والا آدمی ہو، اور چاہے کتنا ہی زیادہ مادی اور دنیاوی لائن کا کام کرنے والا آدمی ہو، سب کو اللہ تعالیٰ نے یقین کا ذریعہ عمل ایک دیا، اور عمل کے ذریعے جتنے بھی بدن کے حصے ہیں وہ بھی برابر برابر دیے. لیکن دنیا میں آ جانے کے بعد پھر انسان باہر کی مایا کے اعتبار سے الگ الگ ہوتے ہیں. بعضے مالدار ہوتے ہیں، بعضے غریب ہوتے ہیں، بعضے بڑے عہدوں پر، بعضے چھوٹے عہدوں پر، ایک جیسے نہیں رہتے. کیونکہ بڑا عہدہ، چھوٹا عہدہ، مال کا زیادہ ہونا کم ہونا، طاقت کا زیادہ ہونا کم ہونا، اس سے انسان کی زندگی کے بننے اور بگڑنے کا دار و مدار نہیں ہے. انسان کی زندگی کا بنانا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، بگاڑنا بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور کرنے والے اللہ ہیں. اور اللہ تعالیٰ کے کرنے کے جو ضابطہ ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر لایا ہوا طریقہ ہے. اگر وہ زندگیوں میں آ گیا تو اللہ تعالیٰ زندگی بنا دیں گے، اور اگر زندگیوں سے نکل گیا تو اللہ زندگی بگاڑ دیں گے. تو اس لیے عمل کے جتنے ذریعے تھے وہ سب کو اللہ تعالیٰ نے برابر دیے، لیکن باہر کی جو مایا ہے وہ برابر نہیں دی اللہ نے، اس کو کم زیادہ کر دیا کہ اس سے زندگی کے بننے بگڑنے کے تعلق ہی نہیں. زندگی کے بننے اور بگڑنے کے میدان دو ہیں،
एक तो दुनिया का मैदान है मां के पेट से और मौत तक का मैदान है और एक मरने के बाद का मैदान है। दुनिया के अंदर जिंदगी बनना, दुनिया के अंदर जिंदगी बिगड़ना ये बहुत थोड़ा है और आखिरत के अंदर ज्यादा है। फिर आखिरत के अंदर जाने में बीच की एक मंजिल हवालात की, वो कब्र की मंजिल है। कि जैसे हवालात होता है, एक आदमी नो एंट्री के अंदर अपनी मोटर को ले गया तो पुलिस वाले सीटी बजाते हैं, लाल बत्ती दिखाते हैं, मोटर के ऊपर डंडा मारते हैं और उससे कहते रिवर्स कर, ये नो एंट्री है, वन वे है, आगे जाना तेरे लिए डेंजर है। लेकिन अगर ये ड्राइवर ना समझ यूं कहे कि डेंजर का है तो क्लियर है, साफ दिखाई दे रहा है। जैसे ना समझ आदमी दुनिया के अंदर यूं कहे कि मैं सूद लेता हूं, धोखा देता हूं, गबन करता हूं, खयानत करता हूं, नमाज नहीं पढ़ता तो भी मेरे को खाना मिलता है, कपड़ा मिलता है और बिल्डिंग मैंने बना ली, सब कुछ हो रहा है, डेंजर का है, क्लियर है। तो इसे वो भी क्लियर कह रहा है, दिखाई तो दे रहा है कि मैंने बावजूद है कि अल्लाह की नाफरमानी की फिर भी मेरी जरूरतें पूरी हो रही हैं। लेकिन मेरे मोहतरम डेंजर होने के माना ये कि आगे जाकर तो बड़ा मामला डेंजर होगा तेरा, कि नहीं माना और आगे चल दिया। यहाँ के पुलिस वालों ने बड़े पुलिस वालों को फोन कर दिया, उन्होंने देखा इस नंबर की मोटर आई तो फोन टायर को फेल कर दिया और उसे अंदर से निकाला और यूं कहा अल्लाह तेरा लाइसेंस, अल्लाह मोटर का लाइसेंस, और चल हवालात में तू नो एंट्री और वन वे के अंदर क्यों आया, ये रास्ता क्यों इख्तियार किया तूने, जबकि तेरे पर सीटी भी बजाई गई थी, डंडे भी मारे गए थे तेरी मोटर पर, फिर तूने रिवर्स क्यों नहीं किया। तो वो कहे अच्छी बात है, मेरे को छोड़ दो, मैं रिवर्स करने को तैयार हूं। तो बड़े पुलिस वाले कहेंगे अब तेरे को हम रिवर्स होने देने के लिए तैयार हैं, तू तो तैयार है, हम तेरे को रिवर्स नहीं होने देंगे। जब यहां पे हवालात में, हवालात के अंदर भी अच्छी खासी उसकी खबर दी जाती है, अब तेरे पर केस होगा और कचहरी में जाना पड़ेगा, वहां पर फाइनल फैसला होगा, उस फैसले के अंदर तेरे लिए जो सजा मुकर्रर होगी वो सजा तेरे को दी जाएगी। बिल्कुल इसी तरह मेरे मोहतरम दोस्तों, इस दुनिया के अंदर एक लाइन तो है क्लियर, दूसरी लाइन है डेंजर। क्लियर लाइन वो है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई और डेंजर लाइन वो है जो आपका तरीका छोड़कर है, जिसके अंदर सिर्फ दुनिया की चीजों को जहन में रखे, अपने ईमान और अमल को जहन में न रखे। और ये बात बताने के लिए हर जमाने में अंबिया किराम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाई और हर एक ने आकर मौत के बाद वाली जिंदगी बताई और उसकी कामयाबी नाकामी बताई, उसी का वो मौकूफ है दुनिया की जिंदगी की कामयाबी नाकामी। मरने के बाद की जिंदगी जिसकी कामयाबी वाली होगी तो दुनिया की जिंदगी भी उसकी कामयाबी वाली होगी। खतर करी होगी तुमको कि जो लोग अच्छे दीन के काम करने वाले हैं दुनिया के अंदर, ऊपर बड़े मुजाहदात आते हैं, नबियों पर भी आए, वलियों पर भी आए, साहबा पर भी आए, नबियों की बात के मानने वालों पर भी आए, लेकिन मेरे मोहतरम दोस्तों वो थोड़ा सा मुजाहदा है, आगे फिर अल्लाह ताला उसके लिए रास्ता खोल देते हैं। तो ये याद रहे, जहन के अंदर रहे, अल्लाह ताला बड़े माफ करने वाला, इतना ही बड़ा गुनहगार हूं, लेकिन अल्लाह से माफी मांगे तो अल्लाह माफ कर दे, बड़े गफ्फार जुनून है, कट्टर से कट्टर बेईमान है, कट्टर बेईमान है, खुदा को बिल्कुल मानता ही नहीं, अगर मानता भी है तो एक से ज्यादा मानता है, ऐसा बेईमान कि हमेशा जन्म में जाने के काबिल, 80 साल जिसकी उम्र हो गई और उसने ईमान ले आया, कलमा पढ़ लिया, उसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ईमान वाला बन गया वो, दिन के 8 बजे और दिन के 10 बजे मर गया, पूरी उम्मीद है अल्लाह से कि सीधा जन्नत में जाएगा, हालांकि सारी जिंदगी उसने बहुत खराब कर,
بڑے میں بڑا خراب کام یہ کیا کہ اس نے اللہ کو مانا ہی، اور اگر مانا تو ایک سے زیادہ مانا، لیکن اس نے کلمہ پڑھ دیا تو زندگی بھر کے گناہ معاف ہو گئے، تو دو گھنٹے کے بعد مر گیا تو جنت، ایک نماز ہی نہیں پڑھی۔ بڑے مغفرت کرنے والے ہیں اللہ، بڑے غفار ہیں اللہ۔ آدمی ذرا یہ دیکھ لے کہ اللہ معاف کیسے کرتے ہیں۔ اگر کلمہ پڑھنے والا ہے، ایمان والا ہے، اس سے اگر غلطی ہو گئی تو اس کی غلطی کے معاف کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ وہ نیکیاں کرے تو برائیاں معاف ہو۔ ان الحسنات یذھبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو صاف کرتی، تو خوب نیکیاں ہیں۔ پھر یہ ہمارا تبلیغ کا کام ہے، اس میں نیکیاں خوب ہوتی ہیں۔ ہر وقت آدمی نیکیوں میں لگا رہتا ہے تو انشاءاللہ برائیاں معاف ہوں گی۔ اس کام کرنے والے کو ان کے برابر روحانیت ملے گی، ان سب کو جتنی بڑی جنت ملے گی، ان کام کرنے والوں کو ان سب کے برابر جنت ملے گی۔ اگر 50 آدمی دیندار بنے آپ کی محنت سے، ان 50 کو الگ الگ جو جنت ملے گی، انشاءاللہ اس کام کرنے والوں کو ان سب کے برابر جنت ملے گی، ان 50 کے برابر۔ مر کے آدمی قبر کے اندر چلا گیا اور اس کے اوپر ثواب آتا ہے بخاری شریف کے پڑھانے کا، وہ یہ کہتا ہے میں تو عام آدمی ہوں، جماعتوں میں پھرتا تھا، میں نے بخاری شریف کو دیکھا بھی نہیں، یہ بخاری پڑھانے کا ثواب کہاں سے آیا؟ میری قبر کے اندر پھول تو ہوتے ہی فرشتوں سے، یہ ہوا کیا؟ معلوم ہوا کہ تم نے گشت کیا تھا، ایک بڑے عمر کے آدمی کو لایا تھا جو کبھی مسجد میں جاتا بھی نہیں تھا، اس کو نماز پڑھائی، نماز پڑھانے کے بعد اسے بٹھا کر ذہن بنایا، مرنے کے بعد میری زندگی اس کو سمجھائی۔ دیکھو دنیا کے اندر اللہ کی بات کو مانیں گے تو مرنے کے بعد میری زندگی بن جائے گی ہماری، تم چلا دے دو، چلا دے دیا بڑے میاں نے، ذہن بن گیا، وہ واپس آئے، دونوں کا اپنے اولاد کو دیندار بنانا ہے۔ اب اولاد تو ساری بے دین ہے، دینداری نہیں ان کے اندر، تو اپنا پوتا جو تھا اس کو مدرسے کے اندر داخل کر دیا اور وہ عالم ربانی بن گیا۔ اس نے ایک سال دیا، دوسرا سال دیا، تیسرا سال دیا، تین سال بھی دے دیے، علماء کرام کے جو تین سال ہوتے وہ تین سال بھی دے دیے اس نے، ایک سال اپنے ملک کا، ایک سال مغربی ملک کا، ایک سال عربی ملک کا، بہت اچھا وہ دائی بنا، اور تین سال دیکھ کر اس کے دل میں یہ یقین آ گیا کہ پالنے والا صرف اللہ ہے، کرنے والا صرف اللہ ہے، پیسوں سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ کرتے ہیں۔ سارے نبیوں کو اللہ نے غیبی طریقے پر دیا، نبیوں کی بات کے ماننے والوں کو اللہ تعالیٰ نے غیبی طریقے پر دیا۔ دنیا کے اندر کا سارا ظاہری نظام خدا کے غیبی نظام کے تابع ہے۔ اگر ہم خدا کے غیبی نظام کو اپنی حمایت میں لے لیں تو ظاہری نظام ہمارے موافق ہو یا ہمارے خلاف ہو، ہر حال میں اللہ ہم کو کامیاب کرے گا۔ اس بات کا ذہن بن گیا مولوی صاحب کا۔ پھر وہ مولوی صاحب چلے گئے مدرسے میں، جا کر محتمین صاحب کا، محتمین صاحب میرے کو مشکا شریف کے پڑھانے کا موقع دیجیے، میں نے اچھی طرح سے سبق پڑھے ہیں، تین سال بھی تبلیغ میں لگا دیے میں نے، تو میرے کو مشکا شریف پڑھانے کا موقع دیجیے، اور میں آپ سے پیسے نہیں مانگوں گا، میں آپ سے پیسے نہیں مانگوں گا، بلکہ میں آپ کو 50,000 روپیہ دوں گا تاکہ کوئی کمرہ وغیرہ طلبہ کے لیے بنانا ہوتا بنا سکو، اور اس کے علاوہ میں 20 طلبہ کا کھانا بھی اپنی طرف سے دیا کروں گا، وہ میرے کو تو مشکا شریف پہ پڑھانے کا موقع دیجیے، تاکہ ہر وقت میری زبان کے اوپر قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میری زبان پر رہے، میری خوش نصیبی، کہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں اور کہاں اردو زبان یہ بولنے والے، زمانے کے اعتبار سے بھی سینکڑوں سال دور اور مکان کے اعتبار سے بھی سینکڑوں میل دور، لیکن یہاں پر رہتے ہوئے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، میں تو بھائی اذان ہو رہی تھی اور میرے کو تو بڑی دقت آ رہی تھی، میں نے کہا یہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اور یہ اشہد ان محمد رسول اللہ، اور ہم اتنی دور، ابو جہل قریب رہ کر اسے لے نہ سکا، ابو لہب قریب رہ کر اسے دے نہیں سکا، لے نہیں سکا، عبداللہ ابن عبید سلول
قریب رہ کر لے نہیں سکا اور ہم اتنے دور ہیں اور تو نے دیا. اے اللہ صرف تیری مہربانی, اے اللہ صرف تیرا کرم اور صرف تیرا فضل. اللہ اس کرم اور فضل کی قدردانی ہمیں نصیب فرمائے. خیر,